Mufti Anaytullah sahab, jo hamari is hamari pehchan aur sadr majlis Jammu ki Jamia Masjid ke Imam, hamare in jalson ki zeerat Allah Taala is bursay se kaam ata kare. Mufti Parvez sahab, abhi isse qabl Maulana Jameel sahab jo Saharanpur Deoband se aaye the ke aur saath mein guzargan din jis liye mujhe khada kiya hai main wo khidmat ada karun kya hamein hukumat hamein is badbakht hukumat hamein shulsena aur RSS hukumat hamein bajrangdar aur شیو سینا کی حکومت کی کوئی امداد کی ضرورت نہیں ہے آپ اس کے تعین کرتے ہیں ہاتھ اٹھا کے تعین کریں جناب آپ کا اگر کوئی بورڈ ہے نہ میں ہندوستان کے کسی بورڈ کی ضرورت ہے نہ میں ریاست کی کسی بورڈ کی کا نوجوان ہمارا بورڈ ہے ہمارا نوجوان آپ کے اداروں کی پوری معاونت کرے گا پوری مدد کرے گا پورا تعاون کرے گا اور جب تک زندگی نوجوانوں میں ہے تب تک آپ کے ساتھ ان اداروں کی خدمت کرتے رہیں گے کرو گے کوئی ضرورت نہیں آپ اپنے طریقے سے ان اداروں کو چلانا چاہتے ہیں نہیں چلنے دیں گے جب تک دم میں دم ہے جب تک زندگی ہے اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کے دین کے تحت یہ ادارے چلیں گے اور چلتے رہیں گے میں کون ہوتا ہوں ان اداروں کو چلانے والا دوسرا کون ہوتا ہے ان اداروں کو چلانے والا ان اداروں کو اللہ تعالیٰ چلائے گا آپ لوگ چلائے ان شاء اللہ ہمیں کمزور نہیں پڑنا چاہیے جو کمزور پڑا اس کا ایمان سمجھے کمزور آپ نے دیکھی بارش پڑی اتنی محنت آپ نے کی اور میں کہتا ہوں پچھلے سال سے آج یہاں سب سے زیادہ لوگ بہت سے بزرگ بیچارے چلے گئے بارش اتنی تیز آئی پر میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں جتنا چندہ پچھلے سال آیا آج یہ نوجوان سر آپ کو پچھلے سال سے ڈبل چندہ دینے کے لیے تیار ہو گا کیا فرق پڑے گا یہ رحمت اللہ کے بھی علیہ صاحب نے کہا مفتی صاحب نے یہ رحمت پڑے اس کا مطلب آپ کا جلسہ کامیاب آپ کی جو بھی مدد یہ جو ہمارے پاس نے بچے نونہار بچے جن کے سینے میں قرآن پاک محفوظ رہا میں بھی چاہتا ہوں خدا کی قسم ہے حج سے بھی واپس آیا عمرہ بھی کیا میں کہنا چاہیے دو سپارے بھی میں حفظ کو خدا کی قسم ہے مجھے میں رات پر بھی جاگتا رہا پڑھتا رہا یاد ہی نہیں رہتا اب مجھے سچ سمجھے جھوٹ سمجھے یاد ہی نہیں رہتا یاسین شیر بیان تھا وہ نہیں بھولنے لگا پڑھ پڑھ کے نہیں بھولنے لگا آپ کی ہدایت درست ہے اگر ہم روزانہ 10 منٹ قرآن پاک پڑھے تو کوئی کمی نہیں ہے کوئی سب جو ہے اللہ تعالیٰ ہمیں جو اپنے ہی مدد کرے گا اور اس دنیا میں ہر قسم کی گہری مدد اللہ تعالیٰ ہمیں کرے گا میں گزارش کروں گا وقت کم ہے